ایک دن ایک چڑیا نے اڑنا چھوڑ دیا اور ایک بندر نے بولنا بند کر دیا، مگر کیوں؟ اگر آپ لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ایک گھنا سا جنگل تھا جہاں سورج کی کرنیں بھی درختوں کی ٹہنیوں سے لڑتی لڑتی نیچے پہنچتی تھی۔ اس جنگل میں بے شمار جانور بستے تھے، مگر ایک ننھی چڑیا جس کا نام چنچن تھا سب سے زیادہ خوش باش تھی۔ وہ ہر صبح سورج نکلنے سے پہلے اٹھتی، اپنی چونچ سے پنکھ سنوارتی اور آسمان کو سلام کرنے اڑ جاتی۔ اس کی آواز اتنی سریلی تھی کہ جنگل جاگ جاتا۔ وہ ایک لمبے پیڑ پر رہتی تھی جہاں سے پوری وادی نظر آتی تھی، لیکن چنچن کو اکیلا پن محسوس ہوتا۔ اس کا دل چاہتا کہ کوئی دوست ہو جس سے وہ اپنی باتیں، خوشیاں اور پرندوں کی اڑانیں بانٹ سکے۔ وہ کئی جانوروں سے ملی، مگر کوئی اس کے انداز کو نہ سمجھ سکا۔ پھر ایک دن قسمت نے اس کے لیے خاص کسی کو بھیجا۔ اسی جنگل میں ایک شرارتی مگر معصوم سا بندر رہتا تھا جس کا نام ببلو تھا۔ ببلو کو چھلانگیں لگانا، پھل چرانا اور درختوں سے لٹک کر آوازیں نکالنا بہت پسند تھا۔ وہ ہمیشہ ہنستا رہتا، مگر اس کے چہرے پر چھپی ایک تنہائی اکثر کسی نے محسوس نہ کی۔ وہ دوسروں کو ہنسا کر خود کی اداسی چھپاتا تھا۔ ایک دن جب وہ ناریل توڑنے کی کوشش کر رہا تھا تو اچانک اس کا ہاتھ پھسل گیا اور وہ زمین پر گر پڑا۔ چنچن جو قریب ہی اپنے گھونسلے پر بیٹھی تھی فوراً نیچے اتری اور ببلو کے پاس پہنچی۔ تم ٹھیک ہو؟ اس نے پوچھا۔ ببلو نے چونک کر اسے دیکھا۔ ہاں، لیکن تم ایک چڑیا ہو، تم نے میری پرواہ کیوں کی؟ چنچن مسکرائی۔ کیونکہ تم انسان نہیں، دل رکھتے ہو۔ اور یہیں سے ایک انوکھی دوستی کا آغاز ہوا۔ چنچن اور ببلو کی دوستی دن بدن گہری ہوتی گئی۔ وہ ہر صبح ساتھ کھیلتے، کبھی درختوں کی شاخوں پر بیٹھ کر باتیں کرتے، کبھی ندی کے کنارے جا کر پانی کے رنگوں پر حیران ہوتے۔ چنچن ببلو کو آسمان کی کہانیاں سناتی، بادلوں کے پیچھے چھپے خواب اور پرندوں کی زبان۔ ببلو اسے زمین کے راز بتاتا۔ کسی درخت پر میٹھے آم لگتے ہیں، کسی ندی میں سرد پانی بہتا ہے۔ دونوں کی دنیا الگ تھی، مگر دل ایک جیسے۔ جنگل کے باقی جانور حیران تھے، ایک چڑیا اور ایک بندر، یہ دوستی کیسے؟ مگر چنچن اور ببلو کو فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہ ایک دوسرے کی خاموشی کو بھی سمجھنے لگے تھے۔ ببلو اکثر کہتا، چنچن، اگر میں اڑ سکتا تو تمہارے ساتھ آسمان چھو لیتا۔ ایک دن موسم بدلا اور آسمان پر کالے بادل چھا گئے، بجلی کڑکنے لگی اور ہوائیں زور سے چلنے لگی۔ جنگل میں طوفان کی آہٹ محسوس کی جا رہی تھی۔ چنچن گھبرا گئی کیونکہ اس کا گھونسلہ بالکل اونچے اور پرانے درخت پر تھا۔ اگر طوفان زور پکڑتا تو اس کا گھر اجڑ جاتا۔ ببلو نے اس کے چہرے کی پریشانی دیکھی اور بنا کچھ کہے درخت کی طرف لپکا۔ اس نے چڑھ کر گھونسلہ دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور جھولتے درخت پر خود کو روکنے لگا۔ بارش تیز ہو چکی تھی، بادل گرج رہے تھے، مگر ببلو اپنی جگہ جما رہا۔ چنچن نیچے کھڑی تھی، آنکھوں میں آنسو۔ تم کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ ببلو نے کہا۔ کیونکہ دوستی صرف باتوں سے نہیں، کام سے نبھائی جاتی ہے۔ بارش کے بعد جب آسمان صاف ہوا تو چنچن کا گھونسلہ سلامت تھا، مگر ببلو پورا بھیگ چکا تھا۔ اس کے بازو تھک چکے تھے، مگر اس کے چہرے پر سکون تھا۔ چنچن نے اپنی چونچ سے ببلو کے بالوں سے پانی صاف کیا اور کہا، تم میرے لیے ہیرو ہو۔ ببلو نے شرارت سے آنکھ ماری۔ بس اب تم میٹھے آم کھلاؤ گی۔ دونوں ہنسنے لگے۔ اس دن کے بعد جنگل میں ان کی دوستی کا چرچا ہونے لگا۔ کچھ جانوروں کو حسد ہوا، کچھ نے مذاق اڑایا، مگر وہ دونوں اپنی دنیا میں خوش تھے۔ وہ سیکھ چکے تھے کہ سچی دوستی رنگ، نسل یا اڑنے اور چھلانگ مارنے سے نہیں، دل کی گہرائیوں سے بنتی ہے۔ چنچن نے ببلو کے دل کو محسوس کیا اور ببلو نے اس کے پر نازک خوابوں کو سمیٹا۔ ایک دن چنچن نے ببلو سے پوچھا، اگر تمہیں موقع ملے تو تم کیا بننا چاہو گے؟ ببلو نے سوچا اور بولا، ایک ایسا بندر جو اڑ سکے۔ چنچن ہنس پڑی۔ تمہیں پر چاہیے؟ ببلو بولا، نہیں، تمہاری دوستی جیسے پر ہوں تو آسمان کیا، خواب بھی چھو سکتا ہوں۔ یہ بات چنچن کے دل کو چھو گئی۔
اگلے دن وہ ببلو کے لیے رنگ برنگے پر جمع کر لائی، کچھ اپنے، کچھ جنگل کے دوست پرندوں کے۔ اس نے ان پروں سے ببلو کے لیے ایک ننھی سی پشت بنائی جسے مصنوعی پنکھ ببلو نے وہ پہنے اور درخت سے چانگ لگائی۔ وہ اڑ نہیں مگر اس کی خوشی اس دن آسمان سے بلند تھی۔ جنگل ہنسا مگر چنچن اور ببلو کی ہنسی سب سے اونچی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور دونوں کی دوستی ایک دوسرے کا سہارا بن گئی۔ جب چنچن بیمار پڑتی ببلو اسے شہد لا دیتا۔ جب ببلو تھک جاتا چنچن اس کے لیے درختوں کی چھاؤں میں گاتی۔ ان کے دن ندی کے کنارے، درختوں کی شاخوں پر اور کہانیوں میں گزرتے۔ مگر ایک دن کچھ بدلا۔ جنگل میں ایک شکاری آ گیا جو پرندوں کو پکڑ کر قید میں رکھتا تھا۔ اس نے چنچن کی آواز سنی اور پیچھا شروع کیا۔ چنچن گھبرا کر اڑی لیکن جال اس کے پروں سے ٹکرا گیا۔ ببلو نے آواز سنی تو فوراً درخت کے نیچے کودا۔ اس نے شکاری کا جال کاٹنے کی کوشش کی، خود کو زخم دیے مگر چنچن کو آزاد کروا لیا۔ اس دن چنچن نے ببلو کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، تم صرف بندر نہیں، میرے محافظ ہو۔ شکاری چلا گیا اور جنگل نے سکون کا سانس لیا، مگر ببلو کے ہاتھوں پر خراشیں تھی۔ چنچن نے نرم پتے لائے، زخم صاف کیے اور اپنے پروں سے ہلکی ہلکی ہوا دیتی رہی۔ وہ ساری رات جاگی جیسے ماں اپنے بچے کا خیال رکھتی ہے۔ صبح جب ببلو کی آنکھ کھلی اور چنچن کو اپنے پاس سوتے پایا تو اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ خاموشی میں بھی محبت ہے۔ اس نے آہستہ سے چنچن کے سر پر ہاتھ رکھا اور دل میں شکر ادا کیا۔ جنگل میں بہت سی دوستیوں کی کہانیاں تھیں مگر ان دونوں کی دوستی ایک نئی روشنی بن چکی تھی۔ چنچن نے جانا کہ بندر صرف شور نہیں کرتا، دل بھی رکھتا ہے، اور ببلو نے جانا کہ چڑیا صرف اڑتی نہیں، کسی کی زندگی کا مرکز بھی بن سکتی ہے۔ دونوں نے مہینوں کا روپ لیا۔ اب چنچن اور ببلو جنگل کے سب بچوں کو کہانیاں سناتے تھے۔ چنچن اڑ کر نیچے آتی اور ببلو درخت پر بیٹھ کر اسے پکڑتا جیسے وہ کوئی قیمتی خزانہ ہو۔ بچے ہنستے، پرندے چہچہاتے اور درخت جھومتے۔ جنگل اب ان کی کہانیوں سے جیتا تھا۔ مگر ایک دن چنچن بہت خاموش ہو گئی۔ وہ آسمان کو دیکھتی رہی اور کچھ نہ بولی۔ ببلو نے پوچھا، کیا ہوا چنچن؟ وہ بولی، میرے پر کمزور ہو گئے ہیں، شاید اب میں زیادہ دیر تک اڑ نہ سکوں۔ ببلو نے اس کا بازو تھاما اور بولا، اگر تم اڑ نہیں سکتی تو کیا ہوا، میں تمہیں اپنی پیٹھ پر اٹھا کر لے جاؤں گا جہاں تم چاہو۔ یہ وعدہ اس نے دل سے کیا اور چنچن کی آنکھیں نم ہو گئی۔ چنچن کے دن اب پہلے جیسے نہ تھے کیونکہ چنچن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ وہ زیادہ دیر اڑ نہیں پاتی تھی لیکن اس کی آواز اب اور بھی گہری ہو گئی تھی۔ وہ درخت پر بیٹھ کر گاتی اور جنگل خاموش ہو جاتا۔ ببلو اسے ہر جگہ لے جاتا، ندی، پہاڑی اور وہ پرانا پیڑ جہاں ان کی دوستی کا آغاز ہوا تھا۔ چنچن نے ایک دن ببلو سے کہا، اگر میں نہ رہی تو مجھے یاد رکھنا۔ ببلو نے سخت لہجے میں کہا، تم جاؤ گی نہیں، ہم نے وعدہ کیا تھا، ہم ساتھ رہیں گے۔ وہ اس دن چنچن کو اپنے کندھے پر اٹھا کر سورج کے سامنے لے گیا اور جب چنچن نے آنکھیں بند کی تو اس سے کہا، میں نے آسمان آج پہلی بار زمین پر دیکھا۔ وقت نے اپنا کام کیا۔ چنچن ایک صبح اڑ نہ سکی۔ وہ اپنے گھونسلے میں ساکت تھی مگر اس کا چہرہ مسکراتا ہوا۔ ببلو نے اسے دیکھا اور وہ رویا۔ وہ جانتا تھا چنچن ہمیشہ اس کے دل میں رہے گی۔ اس نے وہی درخت دیا جہاں دونوں پہلی بار ملے تھے اور اس کی یاد میں پتے اکٹھے کیے، آوازیں سنبھالی اور کہانیاں لکھی۔ اب وہ جنگل کے بچوں کو چنچن کی کہانیاں سناتا۔ جب وہ کہتا، ایک چڑیا تھی جو صرف اڑتی نہ تھی، دل میں اترتی تھی، تو جنگل خاموش ہو جاتا۔ چنچن نہ رہی مگر اس کی دوستی، اس کی محبت، اس کی ہنسی سب ببلو میں زندہ ہے۔ اب ببلو تنہا نہیں ہے کیونکہ ایک چڑیا نے اسے اڑنا سکھا دیا۔ چنچن کے جانے کے بعد ببلو خاموش رہنے لگا تھا مگر اس کی خاموشی میں بھی چنچن کی آواز گونجتی تھی۔ جب ہوا درختوں سے ٹکراتی وہ چنچن کا گیت لگتا، جب بادل چھاتے وہ چنچن کی اڑان یاد آتی۔ ببلو نے اسے درخت کے نیچے ایک چھوٹا سا کنارہ بنایا جہاں وہ روز چنچن کی کہانی لکھتا۔ اس نے اپنے دل کو کاغذ میں ڈال لیا تھا۔ ایک دن اس نے جنگل کے بچوں کو بلایا اور کہا، آؤ میں تمہیں ایک چڑیا کی کہانی سناتا ہوں جو آسمان سے بھی زیادہ روشن تھی۔ بچے حیرت سے سنتے۔ جب وہ سنتے کہ ایک بندر اور چڑیا کی دوستی نے جنگل کو بدل دیا
تو ان کی آنکھوں میں امید چمکنے لگتی۔ ببلو نے خود کو کہانیوں کا حصہ بنا لیا تھا۔ چنچن اور ببلو کی کہانی وقت کے صفحات پر ہمیشہ کے لیے لکھ دی گئی۔ جنگل میں جب بھی کوئی پرندہ چہچہاتا یا کوئی بندر کسی کو مسکراہٹ دیتا، سب کہتے ہیں شاید چنچن اور ببلو کی روحیں پھر سے ملنے آئی ہیں۔ وہ کہیں جو ایک گھونسلے اور ایک درخت کے شروع ہوئی تھی اب نسلوں تک پہنچ گئی ہیں۔ اور ہر بار جب کوئی کہتا دوستی کیا ہے تو جنگل کہتا ایک چڑیا اور بندر جیسی، جو کسی فرق کو اہمیت نہیں دیتی، صرف دل کو سنتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی، وہ آج بھی ان درختوں، ندیوں، پھولوں اور ہوا میں زندہ ہے، جہاں ایک چڑیا نے اڑنا سکھایا اور ایک بندر نے محبت کو سمجھا۔ دوستوں، دیکھا پھر دوستی کتنی پیاری چیز ہے۔ ہمیں بھی چاہیے ہم اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، چاہے ہمارا دوست غریب ہو یا امیر، ہمیں ان کے ساتھ مخلص رہنا چاہیے۔